نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، نعرہ تحقیق، نعرہ حیدری، نعرہ غوثیہ، نعرہ غوثیہ، محفل میلاد مصطفیٰ، محبت کے ساتھ پڑھیے صلی اللہ علیہ کا یا رسول وسلم علیک یا مدح نبی جرت مدح نبی کر تو رہا ہوں لیکن جرت مدح نبی کر تو رہا ہوں لیکن جرت مدح نبی کر تو رہا ہوں لیکن عرف اظہار میں تاثیر کہاں سے لاؤں، عرف اظہار میں تاثیر کہاں سے کیسے ڈھالوں، روئے قرآن کی تفسیر کہاں سے لاؤں، روئے قرآن کی تفسیر کہاں سے لاؤں، کیونکہ اللہ کی سر تاب قدم شان ہے یہ، اللہ کی سر تا بقدم شان ہے یہ، اللہ کی سر تا بقدم شان ہے یہ، انسان نہیں انسان وہ انسان ہے یہ، کہتا ہے میری جان ہے یہ، ایمان یہ کہتا ہے میری
ہی جان ہے یہ ایک بے نام کو اعزاز نسب مل جائے ایک بے نام کو اعزاز نسب مل جائے کاش مداح پیمبر کا لقب مل جائے لقب مل جائے دینا کس کو میں دینا کس کو میں مظفر کو محبت اپنی جس قدر اس کے مقدر میں ہے سب مل جائے جس قدر اس کے مقدر میں ہو سب مل جائے سب مل جائے سب مل جائے بڑا خوبصورت سے لکھا سوچئے گا کہ آدمی کو وہاں کیا کچھ نہیں ملتا ہوگا آدمی کو وہاں کیا کچھ نہیں ملتا ہوگا انگریزوں کو جہاں جنبش لب مل جائے انگریزوں کو جہاں جنبش لب مل جائے قطرے سے ہو کیا مدحت دریا میرے آقا قطرے سے ہو کیا مدحت دریا میرے آقا مقصود ہے بس عرض تمنا میرے آقا مقصود ہے بس عرض تمنا میرے آقا اشکوں کی روانی اشکوں کی روانی اشکوں کی روانی میں یہی ورد زباں ہے آقا میرے آقا میرے آقا میرے آقا آقا میرے آقا میرے آقا میرے آقا آقا میرے آقا میرے آقا میرے آقا آقا میرے آقا میرے آقا ہر نفس مدح رسول مجتبی لکھتا رہا ہر نفس مدح رسول مجتبی لکھتا رہا اور قلم ان کو امام الانبیاء لکھتا رہا لکھتا رہا کتنا مشکل تھا کتنا مشکل تھا کتنا
مشکل تھا ثنائے مصطفیٰ میں ایک لفظ، کتنا مشکل تھا ثنائے مصطفیٰ میں ایک لفظ، میں فقط صلی اللہ صلی اللہ لکھتا رہا، فقط صلی اللہ صلی اللہ لکھتا رہا، میں فقط صلی اللہ صلی اللہ لکھتا رہا، میں فقط صلی اللہ صلی اللہ، میں فقط صلی اللہ صلی اللہ. ہاں قلم خوشبو کا ہو، حرف اظہار میں تاثیر کہاں سے لاؤں، پیکر نور کو الفاظ میں کیسے ڈالوں، روح قرآن کی تفسیر کہاں سے لاؤں، قلم خوشبو کا ہو اور اس سے دل پہ روشنی لکھوں، قلم خوشبو کا ہو ہزار بار گشویم دہنز مشک و گلاب، قلم خوشبو کا ہو اور اس سے دل پہ روشنی لکھوں، مجھے توفیق دے یا رب کہ میں نعت نبی لکھوں، مجھے توفیق دے یا رب کہ میں نعت سے حرف میں ڈالوں، لباسے حرف میں ڈالوں میں کردار حسین ان کا، لباسے حرف میں ڈالوں میں کردار حسین ان کا، امی لکھوں اما لکھو غنی لکھو سخی لکھو، امی لکھو اما لکھو امی لکھو اما لکھو غنی لکھو سخی لکھو، کبھی یاسین و مبشر کبھی طہٰ لکھوں، کبھی یاسین و مبشر کبھی طہٰ جب تک رہوں نعت شہ والا لکھوں، زندہ جب تک رہوں نعت شہ والا لکھوں، کعبہ قوسین نے حد کھینچ رکھی ہے ورنہ، کعبہ قوسین نے حد کھینچ رکھی ہے ورنہ، ذکر معراج کا چھڑ جائے تو کیا کیا لکھو، ذکر معراج کا چھڑ جائے تو کیا کیا لکھو، کیا کیا لکھو، توفیق سے ہے نا لکھنا، جنہوں نے لکھا انہوں نے کیا لکھا، وہی ہے اول وہی ہے آخر وہی ہے باطن وہی ہے ظاہر، پڑھیں گے مل کے، وہی ہے اول وہی ہے آخر وہی ہے باطن وہی ہے ظاہر،
उसी के जलवे उसी से मिलने, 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 उसी से उसकी तरफ गए थे, उसी के जलवे उसी से मिलने, उसी के जलवे उसी से मिलने, उसी के जलवे उसी से मिलने, उसी से उसकी तरफ गए थे, उसी से उसकी तरफ गए थे, उसी से उसकी तरफ। निगाह है इश्को मस्ती में वही अव्वल वही आखिर, निगाह है इश्को मस्ती में, इश्को मस्ती में निगाह है इश्को मस्ती में, आंख वाला तेरे जोबन का तमाशा देख। निगाह है इश्को मस्ती में वही अव्वल वही आखिर, वही कुरान वही फुरकान, वही कुरान वही फुरकान, वही यासीन वही ताहा, वही कुरान वही फुरकान वही। नात लिखने की तमन्ना लिए इस सोच में हूँ, नात लिखने की तमन्ना लिए इस सोच में हूँ, इस सोच में हूँ। अगर जागते हुए तो आप जौक लेंगे। नात लिखने की तमन्ना सोच में हो। नफस गुम कर दमी आयत जुनैदो बायजीदी जा, मैं कहां से लाऊं। शुक्र है कम लोगों को समझ आई। नात लिखने की तमन्ना लिए इस सोच में हूँ, नात लिखने की तमन्ना इसलिए सोच में हूँ कि वो जो ममदू है खुदा हो उसे मैं क्या लिखूं, मतलब मैं कहाँ से लाऊं। निहां जिक्र मोहम्मद है, निहां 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 जिक्रे मोहम्मद है, आया जिक्रे मोहम्मद है, यहाँ जिक्रे मोहम्मद है, यहाँ जिक्रे मोहम्मद है, यहाँ जिक्रे मोहम्मद है, वहाँ जिक्रे मोहम्मद है, मोहम्मद है, यहाँ जिक्रे मोहम्मद। सारे मिल के पढ़ो पता चले के यहाँ जिक्रे मोहम्मद है, यहाँ जिक्रे मोहम्मद है, यहाँ जिक्रे मोहम्मद है, यहाँ जिक्रे
ہے یہاں ذکر محمد ہے وہاں ذکر محمد ہے صلی اللہ علیہ وسلم. بڑا خوبصورت شعر لکھا ہمارے چکوال کے شاعر ہیں انہوں نے. کیوں کہا جاتا ہے مل کے پڑھیے, کیوں کہا جاتا ہے, وجہ بیان کر دی. عطائیں عطائیں ڈھونڈ لیتی ہیں جہاں ہوں مصطفیٰ والے, عطائیں ڈھونڈ لیتی ہیں جہاں ہوں مصطفیٰ والے, جہاں ہوں مصطفیٰ والے, جہاں ہوں عطا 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 ڈھونڈ ڈھونڈ لیتی ہے جہاں ہو مصطفیٰ والے, کرم بھی دیکھ لیتا ہے, کرم بھی دیکھ لیتا ہے, کرم بھی دیکھ لیتا ہے, کہاں ذکر محمد ہے, کرم بھی کرم بھی دیکھ لیتا ہے, کرم بھی دیکھ لیتا ہے, کہاں ذکر محمد ہے, دیکھ لیتا ہے کہاں ذکر محمد ہے. لب گفتار سے غنچہ فشاں ذکر محمد ہے, لب گفتار سے غنچہ فشاں ذکر محمد ہے, زہِ قسمت کے اب ورد زباں ذکر محمد. بڑا خوبصورت شعر لکھا, خدا سے اس تعلق کا شرف ہم کو بھی حاصل ہے, خدا سے اس تعلق کا شرف ہم کو بھی حاصل ہے, کہ اس کے اور ہمارے درمیان ذکر محمد ہے, کہ اس کے اور ہمارے درمیان ذکر محمد ہے, کہ اس کے اور ہمارے اور وہ ذکر محمد کیا ہے, یہی تو ہے صلی اللہ علیہ یا ایک کلام کا حکم ہے مجھے, بڑا خوبصورت کلام ہے, ساتھ شامل رہیں گے تو ذوق دوبالا ہوگا, پھر یہ بھی ہوتا ہے کہ بات سمجھ آ رہی ہے اور آپ ذوق لے رہے ہیں, اور کیوں نہ ذوق لیں کہ حضور کی بات ہے, آپ کے کرم کا تذکرہ ہے, آپ کے لطف و عنایت کا تذکرہ ہے صلی اللہ علیہ وسلم. محبت کے ساتھ کلام ہے پیر سید نصیر الدین نصیر رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کا, بڑا خوبصورت کلام ہے تو اسے آغاز کرتے ہیں. دیکھیں شہ بتہا جو عنایت کی نظر سے,
کی نظر سے دیکھیں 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 شہبت ہا جو عنایت کی نظر سے دیکھیں شہبت ہا جو عنایت عنایت کی نظر سے کیا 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 نٹلیں آئی بلائیں میرے سر سے کیا کیا نٹلیں آئی بلائیں آواز آئے کیا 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 نٹلے آئی بلائے بندیاں نوں سمجھ نہیں آئی ہونی تے ترجمہ کر دینے آ کہ اچا تارا نصیباں دا اچا اچا تارا نصیباں دا اچا تارا دا اچا تارا کدوں ہونا ہے نصیب دا تارا کدوں اچا ہونا ہے ایک واری پوچھ لاوے تو کیا کیا نٹلے آئی بلائے میرے سر سے کیا کیا نٹلے آئی بلائے میرے سر سے اگر چشمے کرم کی چشمے کرم ان کی ادھر ایک بار ہو جائے تو کیا کیا نٹلے آئی بلائے میرے سر سے چشمے رحمت من انداز نظر چشمے رحمت خوشا انداز نظر من انداز سوئے من انداز نظر چشمے رحمت بے خوشا سوئے من انداز نظر اے قریشی لقب ہاشمیوں مطلبی کیا کیا نٹلے آئی بلائے میرے سر سے بولو کیا کیا نٹلے آئی بلائے میرے سر سے
बड़ा खूबसूरत शेर लिखा पीर साहब ने, असहाब पे रोशन, असहाब पे रोशन थी तेरी शिर्क से नफरत या रसूल अल्लाह, रोशन थी तेरी शिर्क से नफरत रोशन थी तेरी शिर्क से सजदा सजदा न किया तुझको किसी ने इसी डर से, सजदा न किया तुझको किसी ने इसी डर से, डर से डर से सजदा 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 न किया तुझको किसी ने इसी डर से, सजदा न किया तुझको किसी ने इसी डर से, वो तेरा दल के झुकना तो खुदा के आगे वो तेरा दर्श के झुकना तो खुदा के आगे वो तेरा हुक्म के तो सजदा न किया तुझको किसी ने इसी डर से, असहाब पे रोशन तेरी शिर्क से नफरत सजदा न किया तुझको किसी ने इसी डर से, एक वो साहबा आखो सुभान अल्लाह, एक वो के रहा जिनको तेरा दान मयसर, एक वो के रहा जिन को तेरा तार मुझा सही साहबा, जिन्हें हर सुबह सुबह ईद हासिल थी साहबा, हासिल थी उन सहाबा की खुशतवार निगाहों को सलाम, जिन्हें ईद हासिल थी उन सहाबा की खुशतवार निगाहों को सलाम सलाम सलाम, सलाम सलाम
سلام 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 خوشتوار نگاہوں کو سلام جنہ اکھیاں دل بر تکیا ان کو سلام ان کو سلام ان صحابہ کی خوشتوار نگاہوں کو سلام وجہ کیا تھی کیونکہ ان کا مسلک تھا عادت نہیں مسلک تھا طواف رخ زیبا کرنا ایک وہ کہ رہا ہم کہ تیرے لمحے دیدار کو ترسے ہم کہ تیرے لمحے دیدار کو ترسے میرے آقا ایک ہم کہ تیرے لمحے بڑا خوبصورت ہے جس دل دعا کا شعر ہے شامل ہو جائیں گے تو پنجابی کے دن چنگے راسو میری تو دعا ہے اپنے واسطے بھی تھوڑے واسطے بھی کہ جس دل کہوں پہنے ہوئے جس دل کہوں پہنے ہوئے میں تو کے غلامی جس دل کہوں پہنے ہوئے جس دل اٹھے تو جنازہ بھی الہی اسی در سے میرا اٹھے تو جنازہ بھی الہی اسی در سے جڑے جڑے ہے وہ آنکھوں ہم بھی ہیں
کے امیدوار ہم بھی ہیں، نگاہ لطف کے امیدوار، نگاہ لطف کے امیدوار ہم بھی ہیں، ہم بھی ہیں، لیے ہوئے دل بے قرار ہم بھی ہیں، لیے ہوئے تو دل بے قرار ہم بھی ہیں، لیے ہوئے تو دل بے قرار، بے قرار، بے قرار ہم بھی ہیں، ہمارے دست تمنا کی لاج رکھنا، لاج رکھنا، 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 رکھنا یا ہماری بھی لاج بھی رکھنا، او بے باغ بہار گلزار وچوں اک ڈھینگر کنڈڑا سہی، میری لاج بھی رکھنا، تڑے اٹھا گولیا مجی چک بھیڑا دا دمڑا میں بھی سہی، کیڑا مل لگدا میں بھی سہی، میں بھی سہی، تڑے عالم فاضل مفتی بوتے ایک مسخ سنگل حیدر ایک کتڑا مدڑا میں بھی سہی، میری لاج بھی رکھنا، لاج بھی کوئی سرگیدا تارا ہے، ہماری لاج بھی رکھنا، سرگیدا تارا ہے، سرگیدا کملی والڑیا سانو تیرا سہارا ہے، سانو تیرا سہارا ہے، سانو رکھنا پتہ آیا